بسم الله الرحمن الرحيم. روئی گھراں تو دعا منجا کرے درد تو دور سبھئی روئی گھراں تو دعا منجا کرے درد تو دور سبھئی کرے درد تو دور سبھئی منجا کرے درد تو دور سبھئی روئی گھراں تو دعا منجا کرے درد تو دور سبھئی الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة فقد قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر إن الدين عند الله الإسلام فقد قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر وَمَنْ يَبْتَغْ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ كَيْفَ يَهْدِي اللَّهُ قَوْمًا كَفَرُوا بَعْدَ إِيمَانِهِمْ وَشَهِدُوا أَنَّ الرَّسُولَ حَقٌّ وَجَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتُ وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك
حمید مجید عزیزان محترم اللہ تبارک و تعالی اسائیں ماجے متھاں یہ وڈو احسان فرمایو جو قرآن پاک جے با برکت پروگرام میں اسائیں واکے اللہ تعالی شریک چھن جی توفیق عطا فرمائی آئے یہ قرآن پاک جوائے اے جلسہ جو علماء بھی اچھن جماعت اچھی مقصد شاہ چھاجرہ اخراجات بھی برداشت کیا تھا ونجن اما کے تکلیف دے ہی کریں چھاجرہ اندو سو ونے مجھا عزیز دوستو اسا کے بغل سمجھنوا ہے ثواب اے گناہ میں فرق آوا سمجھو تھا گلا صحیح سمجھو تھا آوا بغل سمجھنوا ہے ثواب اے گناہ میں فرق چھو تے جترے تائی خبر نہ پوے تے ہی گناہ تے گناہ کے مان کی چھڑی خبر نہ پوے تے ہی نیکیاں ثواب جو کمات کی کدو اے کافی مانو ایڑا بھی اتھ بدو چاندا اے ندا اللہ علیہ کیڑی گل میرا دیا اوا سمجھو تھا مانو چاندا اے سائیں اللہ علیہ کیڑی گل میرا دیا عزیزو گال سمجھو توجہ فرمائے یا جو تمہیں آسان کی خبر نہ پوے تو اللہ کیڑی گل میں راضی یا تپو راضی کیے گئے یہی گال سمجھنی آئی تک کیڑا کمائن جن میں رب راضی یا کیڑا کمائن جن میں رب ناراض تک گناہ ثواب میں فرق سمجھنا ضروری تھا تمام مالے جا مسلمان ہو جتر تائیں آواز پہنچے تھو نرم کرم بسترن تے آرام کرن والا مسلمان بھائر ہو نوجوان ہو بوڑھے ہو مجھو عدل و بہنر ضرورت تائیں نگال جی تا سبھائی بھی کرے یا گال سمجھوں تک گناہ چاہے تو ثواب چاہے پہلیا دعا رب سائیں کیوں گھراؤں اللہ آسا کے گناہ کا توبہ جی توفیق دے اے ثواب جے کم جے لائے اگتے ودھن جی توفیق عطا فرمائے اے سمجھو گا وعد کرن ہتے ویان یا بھی ذمہ داری ہے بدھن والے جی بھی ذمہ داری ہے علماء جا بیان بدھو بدھی کرے دل جے کنن سا سینے میں سابے کو جو کھئیوں منو عزیزہ و خالی نہ چھت کا خبر نہ ہے یا خدا نہ خواستہ مت آجو کی رات بھی کہ جی آخری کھڑی خبر بس ماں تمہیں جی آجو بگا لیوان رکھن در اب جاگو تھا نا ایک ثواب چاہے بیو گناہ چاہے سمجھو سائیں اسلام میں ہکڑو گناہ ایڑوا انہیں گناہ جے کرن سا صرف گناہ نہ رکھو انہیں گناہ جے کرن سا زندگی جو جے کے نیکیوں کہیں ہڑائی بربا گال سمجھو سا ہکڑے گناہ کرن سا پوری زندگی جو نیکیوں بربا وری سب ہکڑی وری
اسلام میں نیکی ایڑی چھو وہ نیکی رب تمہاں سان کے توفیق دے آمین چوبا سب عزیزہ وہ نیکی ایڑی آئی یہ وہ نیکی جائے بھی کئی نبی علیہ السلام فرمائن تھا اتائب من الزنب کم اللہ زنب لہو او کما کال فرمائن تھا گناہن کا توبہ کنوارو ہی آجنو قیائی نہیں توجہ ہے سمجھو تھا گناہن کا توبہ کنوارو ہی آجنو قیائی نہیں اب توبہ تے کھر جنو ڈاکٹر صاحب ہی دو وہ تتاں کو پڑھیں گا لنائیں گے بگیا سانسان دانا تھا گا ڈاکٹر صاحب جی جوانی واری حق کلی یا جو قبرستان بے جو دعا تو وہ بھی سمجھدار قبرن وارا تو شہر کیا مدد جی گئے سائیں وہ آسان گا رہے ہیں تھا دیور بھی گھنڈے جب اب کاؤن پر دبنا نا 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 سمجھو بھی تھا نا فرمایا نبی علیہ الصلوۃ والسلام توبہ ایڑی بھلی نیکی آ جائے بھی توبہ کئی جن ماں دے پیٹ ماں نہ ہو جائے پر قرآن انیا اضافہ کیو آ بدھو چا تو فرمایا فرمایا تو الا من تاب و آمن و عمل عملا صالحا فاولا يبدل الله سيئاتهم حسنات فكان الله غفورا رحيما قرآن پاک میں فرمائے تو اللہ تعالیٰ فرمائے جائے بھی تو بھنگئی چھڑے جنہی گناہ وارا کم توبہ کیائی منا اگتے نکندس توجہ آئے سے توبہ جوانا چاہ اگتے مگنا نکندس پر ہکڑا مانویڑا انویچڑا ساتا ماں کے باقا جو ملیا مانا تیسے سمبول صاحب توبہ کرنے لئے تیار ہیں توبہ کیوں پر تب ہی نتھا کیوں تو مطلب بھنی بھی جاؤں سائیں تجمہ کے پانی جاؤں تنہ توبہ نہ تھا کیوں مطلب بھنی بھی باز آ باز آ ہر آنچ ہستی باز آ باز آ باز آ ہر آنچ ہستی باز آ گھر کافرو قبرو پت پرستی باز آ ہر آنچ ہستی باز آ درگہ ماں درگہ نامی دینے صدبہ آرگر توبہ شکستی باز آ سو دفعہ توبہ کرے بھنی بھی دی جائی بھنی بھی حجوا نامی ادرت سے جو مسلمان ہو بدھو سبائی سکھر جا مسلمان ہو جکو عیدو رب جے دردے خالی نہ میں دو باکی جکو سیٹ بو یو سٹ بو ہتے وڈائی نحل دی ہتے آج دی تو ہتے تدی قرآن تو فرمائے قرآن فرمائے تو عباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا وَالَّذِينَ يَبِيتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا وَالَّذِينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا اصْرِفْ عَنَّا عَذَابَ جَهَنَّمَ إِنَّ عَذَابَهَا كَانَ غَرَامًا إِنَّهَا سَاءَتْ مُسْتَقَرًّا وَمُقَامًا امیرہ غریبہ سبائی بدھو نوجوانو پوڑھو بزرگو مجواتنو بھینر قرآن تو فرمائے قرآن وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا فرمائے رحمان جاجے کے بارائن وہ زمین تے وڈائی سا نحل دا آکر رحمان دے بانن میں نہ ہوں دی وڈائی نہ ہوں دیا رحمان دے بانن میں
عزیز بزرگو ہیں بھائروں کو دھو سبھی نوجوان دوستو چھاتے کہوں بڑائی سوال پنچی شے کا نہ ہے سب شےوں سوال اوائے نہ سمجھو مسلمان بھائروں دنیا میں شےوں ترے سب دنیا میں شےوں ترے ہیں کہنے والا غلط ترے کیڑیو جان مال شےوں ترے جان بھی پرائی کل جوان ار پوڑھا تھی ویا اکڑا دنیا چھڈے ویا پرائی شے وقت بھی پراوا انتظار نہ کندو آرام یا کم کا جو پورو تھے نہ تھے سج بھی لہی ویندو ننڈ پوری تھے نہ تھے وری سج او بھئی ویندو یا شے بھی اساں من سوال یا تیوا مال توجہ ہے کافی اڑا من وساں ڈٹھا کنے سرمایہ دار وقتی طور تے مانو چوں نہ کا فائدہ حاصل کردا وری اوہی مانو بیٹھا سے اسی کرے مانو لڑی پیا ون تے متا 5 روپے گھوئی نک جو وڈائی سب سے سوڑ پرایا پنج کا شگان وڈائی او کرے جوڑ سب سے پجی ہوئے وہ اللہ دی ذات تب اسا کے وڈائی دے بھی نہ تھی دے ہڈو سب سے پرائی جوڑ ما سب سب سے وری جا تو فرمایا قران چھاتے تو کرے مڈائی فالیان دور انسان مما خلق خلق من ماء دافت یخرج من بین صلب و ترا واری بابا تو اولم یر الانسان انا خلقناه من نطفه فاذا هو خصيم مبين نتو دس انسان چھا موٹھا ہے تھما چھاتے تو کرائی کرے وڈائی انسان اسٹیل مل میں تے نہ ٹھایو اوا جاگو تھا شکر مل میں تے نہ ٹھایو انسان سکھر جے سرابت سوچ چاندی جے پانی موت نہ تھے وہاں چھاتے تو کرے وڈائی قرآن میں فاما تو کوئی تیت نظر کر ہکڑے ٹپ کندر کندے پانی جے کترے موٹا ہو تمہاں او جے پانی کیا ساتھ تمہاں کپڑے تے لگے دھوئندہ سے نارام نہیں دو ہتھا میں نہ کھن رہا دے جسم تے لگے آرام نہیں دو تیترے تے دھوئندہ سے نا پر انہی مٹیرل جب رب پسا کے چاہے ہوا انہی کے جسر بھی کبھرا نہ تھا کہوں ہو شکر رب تو فرما انسان پیڑے کندے پانی میں کترے موٹا ہو تمہاں چھاتے بڑائی کوئی تے نظر کر تھے ہو چاہو تو جو آئی مان جو نوجوان خاص کر ہی نوجوان کپٹن کا کپڑا کرے ہی کرے کمانا تھا ان کو پوچھو تا ہم انہی مٹیریل میں اٹھایا ہو کہ تا ہم سرافت سون کر دیے پانی میں اٹھایا نتی جگا انسان کے یا گال زیب نتی دے جو کرے بڑائی قرآن میں تو فرمائے قرآن ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين او زمانو یاد کرے انسان جڑی گندے پانی جو قطرو ہوو ان کے مختلف مراحل ما اللہ پاک تو فرمایا ما گزاری دے کنے رتن جو دگ کنے گوشت جو لتھڑو اندر ہڈا تیار ہڈن دے مٹھا گوشت گوشت دے مٹھا چمڑے دی چادر ٹھائن کا بعد فرمایا تو ونفخ فیہ من روح صاحب تو ما رب تو فرمائے وجعل لكم السمع والابصار فرما تو گندے پانی میں کن اٹھایا مائے اکھوں اٹھایا مائے وری بھی جاتے فرما تو قرآن علم نجعل له عینین ولسانا وشفتین وہدیناہ
مجدائن گندے پانی ماں اکھوں ٹھائیں ماں چپے زبان ماں ٹھایا ماں تو تو اصل واشائن ہوئے جاکہ پان پی دے سر گمارا نہ تو کریں پیڑے پانی کے مختلف مراحل ماں گزاری دے انہی کبال دے پہتایو کمائے قرآن میں فاماتو وطین وزیتون وطور سینہ وحاد البلد الامین لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم قسم تو کھڑے قرآن پاک میں اللہ پاک زیتون جو قسم انجیر جو قسم تور سینہ جو قسم امن وارے شہر مکے پاک جو قسم قرآن پاک میں فباتو پکی گالا سب کو سہنو ماں انسان کے ٹھائے ہوا او باپی بچو جو میں تو چمن تھا بیٹھا فرمائیں تو انہیں یہ لائک نہ ہوئے گندے پانی ماں تو کہیں جو مقام تے ماں پہچائے ہوا جو باپی چمنی چار تو جو کمال نہ ہے کمال نہیں جو آتے ٹھائے ہوا وہ بنائی کرے ہے تو ماں رب تو فرمائے کاری کرے خالے انہیں کے حق کا بنائی جو کرے بھڑے کرے تاجو فرمائے سمجھو گال تک قرآن تو فرمائے رحمان جاتے کے بنائیں انہیں میں بنائی نہ ہوں آکر بھی نہ کرتا لکھا جو بنائی او سرمایہ دارو او مال دارو او نواب او او حکم بناو نکا جو بنائی اساں وڑ سب سے سوال کر بے شک چھو نہ حکمران ہو جن توجہ آئی چھو نہ حکمران ہو جن تے پنج شے چاہیے بدھو دا اوا کاڈے گے میاں نواز شریف رحمتہ اللہ علیہ جاگو تھا اے مائی صاحبہ وچاری ایے بیٹھی ا دبئی میں کھوپا کروں جے پوڑی کو ریل نکلی وئی کاڑے ہلو ہو تو چاہ حکومت دا مخالف توجہ آئی حضرت محترم جناب میر ظفر اللہ خان جمالی دامت و برکات و العالی ایڑو بیچارے شریف مانو انہیں کی بھی لائے ایڑی بیچارے سا کہے ہوں جو بیچارے کوئی دو باتی پر نابین نمہ کرو مجھے گاڑی گاڑی ہوئی نکہ جو بڑائی او وزیرو اے حکمران او تہاں حکمران نایو حاکم رب جی ذاتا تہاں پانکے ہوتل جے بہرے مانگر ملک جا بہرہ سمجھو اوہ نایو حاکم کیرا حاکم قرآن فمتو تبارک اللذی بیدہ الملک وہو علا کل شیئن قدیر برکت واری ذات اللہ جی اجت کے ہتھ میں آ ملک چاو چاو کنجا تھنا رنگ لے کنجا تھنا نہ وزیر اعظم کے ہتھ میں اب ہے جی یہ بادشاہی یا ادارت کے عظمائی چوہدری بنگلے ہاؤس دے سیکورٹی فورس رینجرز پولیس فوج آرمی بیٹھیا اے جڑو وڈو دھاڑے والے تو آتا اے حکمران یا سزا ہے جاگو تھا نا بادشاہی قرآن وارن دی واعد کا پتا اتنے سر سے ادی کرے لتے سوہی پتا جڑا بادشاہی تاں دیا پرواہ بے شک اب چا سمجھ بادشاہی دے رہی نا تے باڈی گارڈ جو خطرو رکھو انتظار رکھو گا ایندا تے وچ چادر کھلے تے رکھو ایندا وی ہتا ونی اب چادر پر بادشاہ ہن یا کہ پرواہ ہی کی او بادشاہ کو نے سزا ہے حکمران نہ تب فرما تو اللہ تعالی تبارک الذی بیدہ الملک برکت والی ذات اللہ کی ذات جن کے ہتھ میں تھا ملک نہ ہو تمام بادشاہ ہوش زانا خن ہوش جا وٹھو نک جو وڈائی توجہ فرمایو سمجھو گا فرما تو قرآن پاک میں اللہ پاک ماں یا حکمران ماں تما اللہ اللذی خلقکم ثم رزقکم ثم یمیتکم ثم یحییکم قرآن تو فرمائے تما سبری جو خالق بھی اللہ تما جو رازق بھی اللہ موت حیاتی جو مالک بھی اللہ
وری فرمات قرآن قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وترجع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير قران فرمات الملك جو مالك الله جاؤ جاکے دیونی جی مردی ونی کھسے تو دیری کانی آہیں تو سمجھو گال او جکا شبیل اللہ تحاسا کے یب ذاتی نہ ہے سوالی تھا پانچی کاشے کانے کا فرمت عزت جا مجی مردی کھکے زلیل کہیات مجی مردی حکمران ہوا جا جو ہر شہر کے حکم علی وہ کیرا وہو آلا کل شیئن قدیر قرآن تو فرمائے جاندار یا بے جان ہر شیئے بطا حکم حل دعا تحکر اللہ جو حل دعا حاکم اوہ جو حکم حل دعا اللہ دانائی کون کا مبتو مسلمان بھائیو تا فرمائے تو ماں تو کھے ٹھائیو چاہاں بنائی چاہتے گدرے پانی جے قطرے موٹھائیو مائیں بری حضر اختلاف بھی رب فرمائے تو مجھے میں آئے مجھے مقابل میں آیا تاریخ بابا تو بدھو قرآن کیف تکفرون باللہ وکنتم امواتا فاحیاکم ثم یمیتکم ثم یحییکم ثم الیہ ترجعون قرآن نے فرمایا تو بدھو نہ پھٹایو ماسا چھوٹا مخالفت کیو ماں رب جی ماں تمہیں ٹھائیو توجہ ہے چھوٹا مخالفت کہو ماں رب جی ماں تو کے چھائے ہو بھی آہے وری چھڑ کو بدو کم کڈھی نہ ویا ہو ماں میں پھاتل آہو وری ہو بھانڈو ٹھیو ہے کہ کوئی ڈر دو پر ڈھان کا بات فرما تو وری اٹھارے کرے ماں دے اچنو تھو ماں سان نہ پھڑایو اب بدو توجہ ہے اللہ دے پاک دے اساں تاں کے ہر واں کر تاں بائی پاس لے دے گلا ہے نہ سبحان اللہ ڈا ڈا گلا ہے خدا دی رحمت دے سبحان اللہ سبھی تو دعا میرا او غریب او اے سکھر وارو بائی پاس نہ ہے جو حلا نہیں دو بابا تو قران میں الیہ تر جاؤں رب تو بابا نہ پھٹایو ما سامان دے اچنو تھو پر دنیا میں بھی پاتھل آئیو بنیا سمجھو گال کئی اڑا مانو ماں اکھن سانی ٹان پان بیٹھوا پر ہتھ ہیترو نکنٹا پانی جو گلاس چھلے نہ تھو سکئی پان بیٹھوا ہتھ کھستی رس کئی پان بیٹھا رہے بھومن مراج صاحب بے فراس کئی اڑا ماں اکھن سانی ٹان کتر میں بھی فیصلہ کدا اج پوڑے بیٹھا رہے پان پر زبان پر خوف کرو خدا جو مسلمان ہو تج کرے سب سے مالک جن بیٹھا نہ پھٹایو مالک سا ہتے بھی سب سے سوالی پر بدھو فرما تو ما الائے ہے تو جاؤن ما دے اچڑو تھو نہ پھٹایو ما سا الائے مانو ایک بے کے چوندا ہیں نہ صحیح بے کا علاقے میں کو مانو کا کے تھورو گھنو تیزی سا پیش اچے نا تو پو وری چھا چندو ہو ٹھیک ا دائے تے جے وڑے تو گلا نے تو دے ورست وا سا کھوائی دے گلا گلا سمجھو تھا رب فاما تو ما الہ تر جاؤن نہ پھٹا ہو ما ساما دے اچو تھو اب ہنوان ڈاڈا گلا ہو اللہ دے ہنوان سائیں کرے پوزیشن ہوندی تو دے اچن جی فاپا تو منو فقہ پر سون فردا ہم من الاجدا سے الى رب ينسلون قالوا یا ویلنا من باسنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون ان كانت الا صيحه واحده فاذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون الا ما كنت
تامنون ان اصحاب الجنت اليوم في شغل فاكهون هم ازواجهم في ظلال على الارائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب الرحيم مسلمان و ارضا و امتاز اليوم ايها المجرمون سبحان الله علماء اليكم يا بني ادم الله تعبد الشيطان انه لكم عدو مبين وانا بدوني هذا صراط مستقيم ولقد ضل منكم جبلا كثيرا افلم تكونوا تاكلون حكم جدا هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على افواههم وتكلمنا ايديهم وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون فريقه فبط اقترب للناس حسابهم وهم في غفله معرضون فريقه فبط كانوا يقولون اذا متنا وكنا ترابا وعظاما فانا لمبعوثون اباؤنا الاولون قل ان الاولين والاخرين لمجموعون الى ميقات يوم معلوم ثم انكم ايها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الحميم هذا نزلهم يوم الدين تلف بدر مياه يا ايها الناس اتقوا ربكم ان زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهب كل مرضعة اما ارضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد فرقت فبت ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين حكم تدو فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم فذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون بدو قرآن نرم گرم بہتر تے سمن والو امیرو غریبو صفائی بدھو بن خدا نہ فاتہ مت کجرا تاخی ہوئی اے کم جو بیان توجہ کیو نہ سمجھایا وڈے میں وڈو زلزلہ قران تو فرمائے اذا زلزلۃ الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما خدا جو مسلمان ہو مختصر عرض کیا وڈے میں وڈو تھماکو قیامت جو اچو ہن توجہ کیو بس بس مختصر کیڑو ہے نے عذاب کو بچن جو رستو قران میں رسیا نو سو ان گلا ہے مفتی صاحب سبحان اللہ نظر گلانی کو نہ سبحان اللہ ہاں سے ہاں توجہ کیو تو دسیا نسخو قران ما ایمان بھی اتس موحدہ مشرک نہ ہے رب کے وحدہ لا شریک سمجھو بیٹھوا گناہ نہ بھرتی ہر چیتو بھنگے الا من تاب و آمنا تو بھی کہیں ایمان تھس یعنی توحید تھس مشرک نہ ہے توبہ کر کھا بعد
ایمان بھی اتھا سر اگتے فرمائے تو قرآن وَعَمِلَ عَمَلًا صَالِحًا اب آتے کے بعد کی ضرورت بھی نہیں اترو تو کہ سبق جو یاد بھی ہے ورنہ مانوی ہے چاہتا ہے ادا کسی جلسو بابا بولی عبدال کریم صاحب چہمان وٹنات بھٹو مجموع ردھا بولی بھی آیا کہ دیو خبر مولن سے تین کھڑکائے سے جاؤ وہاں وہاں چھاتے ہوں یاد کونے باقی وائد وہاں جو ماں تمہیں کہ نس کو ہکڑو رسیدو سے وہ یاد کہو تاہا اللہ تمہیں سکے عمل دی توفیق نے بڑو فائدہ اللہ ملتا بابا آمنا جائے بھی توبہ کئی گناہ کھاگتے مانا کرس نیت ارادو ایو حجیس پر خدا نے خواستہ بری جیونی ایت بھی حجوا پادار کھلیلا اللہ ملتا بابا آمنا فرمائے جائے توبہ کئی ایمان بھی اتظمنا موحدہ مشرک نائے وعملہ عملہ صالحہ اگتے بری ہنے سونا عمال شروع گئے گناہن مرا کم چھلے لیکن سالے عمال شروع گئے ہاں توجہ کہو سمجھو گال غیر سرائی کم چھلے شریعت جی تابے دارش کریں شروع سائن معافی میرے دس کرنا بدھو رب تو فرمائے چھلو معافی نہ انام جان انام ایدو ماس مانو چاہتا ہوتا ہے انسائیں چیزا سمائیوں گناہگار اللہ سے حسان جی بدھا دونا ہے آہنن جی موٹا ہی دونا ہے اور چاہتا ہے حسان جی بدھا دونا ہے اے خدا جا پیارا ہن جی موٹا ہی دونا ہے کہے سمائے کے لئے سوا کاتھو یو سبق پڑھو سوا رب قرآن میں فاما تو جکو گناہ کندے کندے بھگتی بیوا آنے موٹی آئیو ماں رب جے دروازے تے اچھی کرے سچی نیت سائن چاہیں سائن ماں جتے نے کندو سا آنے ماں گناہ جارو رستو چھلے ہو ایمان اتھا سا سالے ہمار شروع گئیں اے قرآن تو فرمائے اولائکا یو بدل اللہ سیئات محسنہ جکے گناہن جا دفتر ہو جس سب بھائی قرآن تو فرمائے گناہن بارا دفتر ماں اللہ نیکن سا بدلائے چھنی جو ماں اٹیار نیکن سا پنجا گناہ بدلائے اب انتوہ جو آئی کہ جی بڑی نے کیا خدا تمہاں ساکر نے کی جے قدر عمل کی توفیق نے آمین جو سائی بچی میں دوا دا بل کا مسلمان ہے جی بڑی نے کیا تو باہن گناہن کھاؤں پرے چھانا رب قرآن میں فہمات ہو بدھو بدھو سالن جو بچھر بچو جدا ہو جے موٹی اچے اما اپو اترو خوش رسیدہ گناہگار جو رب جے درتے رب کے سنیانے موٹی تو اچے رب آنیا ودھی کی خوش تو دی رحمت حق بہانا میں جویا رب جی جی کا رحمت آیا پاہنا کوئی چلتا کہتا ہے بانو اچھے تو باپ کیا تو جہنم کو بچائے جنت میں بلا ہیڑی بڑی لے کیا توبہ اب توبہ تے کھر چکھنو آ توبہ کر دے وہ گلہ ہے اوہ قرآن موتے گھومے وہ گلہ ہے کھر چکھنو آ یا رب کہے جی چاہوں دوا کے مسجد مدر سٹھانو آ تاہاں چاہاں سہیں دعا کے والا حدیث پوٹی دا سے تاہاں جی پکایا اڑھو تو آنیا آلہ آنے رہ پر ہے تو مفتی جی نے کیا نہیں کیے نکو ختم نکو بج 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 عذاب دو بدھو عزیزہ او اڑی توبہ کہوں کائی خبر نہ ہے خدا را خواستہ کڑھی رات آخری آبی بھی اڑی وقت آخر بے نمازی آئے توبہ کہو پرا حق پرا حق خدا تھا تبھی معافی وٹھوڑ کو کوشش کرے توبہ کہو گناہن وارا کم چڑے لیکن جی رستے دے حلیٰ تو توحید سکھو جو رب سا شریک میں کے لکھئو رب تو فرمائے قرآن میں جی کے گناہ ہویا تہاں جا گناہن وارے دفتر کے بدلائے انہوں کے لکھئو مارا بنا چاہیے اے بس لکھی یا تھوڑیا بھائی جب گھنو وارا دیکھو گھنو وارا گھنی ٹھیٹھا پائیں دیا گھنی ٹھا پائیں دیا یا اترو مہربان تھا مالک بدو جکو ایندو خان نے ایندو بدو کیا مجھو جاہر ہوتی دو اکڑے بانے کے رب سائن جا دو بانا جی رب ون پنج عمال جو وزن کرا سمجھو تھا با عمال جو
وزن کرا تور کرا مان تو رب سے نیکی تائی کان وزن کرایا کٹو چھڑا گڑ سائیں نیکی کان اللہ سائیں رب نیکی کان پہلے رب تو بھلا یاد کر مت کا ہاتھ یاد کر مان تو دیا ہی گا رب مولا کی جھٹ من یاد کر کیڑو مہربان کیڑو مہربان یاد کر مت مولا کی ون یاد کر ہو جائی او بانو تے جو تو بانو تو رب سائیں ایکڑے دی ماں گھروں جو نکتو سے تری پر دی نماز جو ٹائم ہو اگتے جو ائے ڈٹھو بکڑو مانو بچے دے باہر بیٹھو اڑے اڑے بیٹھو تو نہارے ہن پچھا جے لے ماں ڈٹھو ماں سچی نہارے تو بیٹھو یہ بیٹھو کج انتظار میں جے کو ہو جے ماں پچھو ماں دا چھا کپے کا کہ تو کو نے جدا تری پر دی نماز جو ٹائم تھی جو پانی تھوڑے سا جو پانی ہجے تو ماں وضو کرے نماز پڑھا پانی ہتے کو نے پانی تو تلاش کیا ماں گھراں پانی کھڑی ڈیڑو ماس وضو کرے نماز پڑھی اللہ سے ایو کم جو آئے رب تو وجہ نماز دی مدد کی تھی معاف کیو مائیں بن جنا سبحان اللہ ہڈو عمل تھا نماز جو نماز دی چھڑو پانی بھرے وضو دے لے نماز دی کے دے تو رب سے جے تو وجہ معاف تھی نماز دی مدد کی سبحان اللہ خدا دے واسطے نماز دی چھو بس بس ختم کر دے نیاں ملاقات معراج تا جو واپس موسی علیہ السلام سے ملاقات تھی موسی علیہ السلام جو سائیں اللہ دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ پاک نو معراج میں کہ تا کہ تحفہ ملیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام جو ہاں موسی علیہ السلام 50 نماز ملیا موسی علیہ السلام تو سے موٹ پوتے موٹے کون پڑھ لئی موٹی وڑی حد کرا 50 کیسے پڑھنا ہے حتا کہ نو مرتبہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اللہ پاک دے بارگاہ الہی میں عرض کندا رہیا ہر مرتبے سا 5 نماز معاف نو مرتبہ جو عرض کیوں 45 معاف باقی بچوں 5 اتے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے فکر تھو مجھے امت جو عمرہ بھی ڈھو ہن 5 نماز 50 پڑھنا ہن دا مرتبہ ودھن ہا 5 بچوں ہن ساتھی عمر بھی ننڈی ہن تے تیسرا مرتبہ کی ودھدا نی عمر تے عمر تے فکر میں بھی سن اللہ پاک دے طرفاں فرمان تھو اے پاک نبی فکر نہ کر ڈوٹی پنج میں رعایت ما کئی تمام تن سا ساگی تن پڑھن 5 سوا 50 سبحان اللہ ارے تکبیر تو جے مسا ڈوٹی میں رعایت تن سا ساگی تن تانی ماما تو وا مر اہل کا صلاۃ مستبر علیہا الویا ال کے حکم کیو نماز پڑھن بار بار نماز دی پابندی کیو گھاڈو بڈوا گھاڈ ال کے حکم کرے نماز دے لائے محلے جو بڈوا محلے وار کے حکم کرے شہر جو بڈوا شہر وار کے حکم کرے ضلع جو بڈوا ضلع وار کے حکم کرے نماز پڑھو بدھو صوبے جو بڈوا صوبے وار کے حکم کرے نماز پڑھو توجہ آئی اساں محترم وزیر اعلی صاحب تبلیغ جماعت جو مانو آ چاہے تو ماں تبلیغ جو ہاں جناب تبلیغ وارا اساں واعظ کرے کرے پنج متو کھوے نہ تھا گلے ماں صاحب وزیر اعلی صاحب کے ضرور سیادی بیٹھا ہوندا ہے واعظ ہر جلسے میں بیٹھا ہوندا کندرو ہٹ کیو ٹپڑی بیٹھا بھر دے پھڑی ونا ٹیپ دیو جے صاحب آرڈر کرے جو کو نماز نہ پڑھ دو ہکڑی نماز تے 20 روپے ڈنڈ توجہ آئی فضیل اعلی صاحب آرڈر کرے ہک نماز تے 20 روپے ڈنڈ جو کو نہ پڑھ دو پنج نماز گھنو تھو ہکڑو نہ پڑھے تے 100 روپے پنج بھاتی گھر جا گھنو تھو بس تبلیغ وارا سا تبلیغ کیو نہ کیو 800 وزیر اعلی صاحب کرے کہ بے نمازی پہلی صف میں نہ بیٹھ سزا مانگی یہ بیان کرے ہر وقت بابا ہکڑو ہکڑے ٹائم تے جا کے ٹائم تے نماز امام کے بدائیں پنج کنے نماز صحیح نہ ہے تو ان کے پنج کوڑا لگ رہا کی ہے تھا یاد کرنا دعا کے تلا کرو حکمران پیدا کرے آمین چاہو یاد رکھو حکمرانو
تاں جو حقا قران چا تو امر اللہ کا بے صلات کے وقت پر رہے ہا آلو یار کے حکم کے نماز پڑھن پھر ریت بادشاہ جو عیال حقا ان کے تو حکم کر نماز پڑھائیں نہ پڑھائندا وزیر نے حکمران کے کچن میں قیامت میں بند ہوتا تو قران جو حکم سن نماز جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائیں تھا سمن دی نماز جماعت سے پڑھیں پر صبح دی نماز جماعت سے پڑھیں رب ملائکہ کے فرمایا تو ملائکہ انہی مر جی ساری رات عبادت میں پر جو بھی نسخوں سے نکلو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائیں تھا ایک دفعہ جائیں کل والا شریف پڑھی قران کے دہن سے بعد میں ختم جو ثواب ملے گا با دفعہ کل والا شریف پڑھی قران کے بھی ہم سے بعد میں ختم ثواب ملے گا تری دفعہ کل والا شریف پڑھی سارے قران کے ختم جو ثواب ملے گا توجہ آئے اگتے جو انشاءاللہ پڑھدا سے رات جو ٹرے دفعہ پڑھی چھو روزانہ قران دی ختم جو ساوا اوا پڑھدا ہو نا کال ہے نا پڑھدا ہو نا اوا وٹھی اگے مزے اچ یار مپس کیا وٹھی جو اچھا تو صحیح رستہ توجہ ہے مارے جانا کال ہے نا وری نبی سے فرمایا چو صلی اللہ علیہ وسلم چو پڑھ فرمایا عشاء دی نماز کا بعد جکو بن سرتن دی تلاوت کرے ادا کچھ سینے میں سامنے کھڑی ونجو ویل کے نماز نہ بنایو بن سرتن دی تلاوت کرے جکو عشاء کا بعد نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائن تھا بس سرتن رات جو پڑھندو رہے عشاء کا بعد موت ہندس قبر میں دفن تھیندو وے بئی سرتن نورانی شکل وٹھی اجی رب وٹ سفارش کر دیو چاجو رب سائیں جتر تے پڑھندو نہ ہو اتر تے سمجھندو نہ ہو اللہ سے اساں وفاداری کی اج اساں دی وفا جو ٹائم ا رب سائیں یا اساں دے پڑھندر کے معاف کر یا اساں دے پنج کلام ما کڈ اللہ تعالی فرمایا تا مجو کلام آیو ما تا دے پنج کلام ما نہ کڈ دوس تا دے پڑھندر کے معاف کیو سبحان اللہ ایکڑی صورت ملک بھی صورت سجا ایکڑی اسی پارے میں تھو آیا ہو یار کچھ کھڑی منو اسا تے حق کا تو کے لائن جاؤں تہا تے حق کا بدھی کرے کچھ تے عمل کیو اسا تما سب بس تو رات پڑھنا ہو چاؤ وقت میں وقت پنج چھ منٹ لگا نا اتنی کوشش کیو تو تما قبر دے عذاب کو بچی وجو ہر نماز کا بعد بدھو ہر نماز کا بعد ٹری دفعہ کل والا شریف پڑھی پانچ وڈن کے ثواب بخشیدہ کیو ٹری دفعہ ہر نماز کا بعد گویا کہ تا پجے وڈن کے روزانہ پنج ختم قران جا بخش سبحان اللہ بس اب ما کے دو وائز وڈو نہیں دعا نہ ما وڈو بول گیا ما یا و کمپاؤنڈر اپریشن کرن وارو ڈاکٹر صاحب دو ہن السلام علیکم نعرہ تکبیر اسلام شان صحابہ یہ ہے مولانا علامہ عبدالحمید لنڈ صاحب جے تواں جے سامو خطاب کرے رہا ہا ہن وقتن قریب وا شخصیت اچن واری آ جے شخصیت جو تواں کے انتظار آہے حضرت علامہ ڈاکٹر خالد محمود سومرو صاحب جا نعرہ تکبیر اسلام علامہ ڈاکٹر خالد محمود سومرو جرنیل جمعیت جمعیت علماء اسلام قائد جمعیت مولانا فضل الرحمن نعرہ تکبیر ہن وقت غلام علی جمالی صاحب تواں دے سامنے پر نعت پڑھندا ان کا بعد علامہ ڈاکٹر خالد محمود سومرو صاحب جن جو ان قریب خطاب شروع تھن وارو سبنی دوستن کے گزارش ہے مہربانی کرے ویجا ویجا سری اچو تھوڑو ویجا ویجا سری اچو نعرہ تکبیر کھان میں تھرو کم نہ دھرو فلموں دسے تو ہوٹل تے کھان میں تھرو کم نہ بھرو فلموں دسے تو ہوٹل تے زال کمائے مڑس تو کھائے بیٹھو چاہیں بوتل تے زال کمائے مڑس تو کھائے بیٹھو چاہیں بوتل تے کھان میں تھرو کم نہ بھرو فلموں ڈسے تو ہوٹل تے زال کمائے مڑس تو کھائے بیٹھو چاہیں بوتل تے او زالو موتی کرے لبارو ہی تدیہ بہر سارو او زالو موتی کرے لبارو ہی تدیہ بہر سارو شام جو ایندو زال تے کاوڑل کپڑے دھوتل پوتل تے
لال کمائے مڑس تو کھائے بیٹھو اچھے بوتل تے کھان بھی کھرو کم نہ برو فلموں ڈسے تو ہوٹل تے کھان میں کھرو کم ڈھرو فلماں ڈسے تو ہوٹل تے لال کمائے مڑس تو کھائے بیٹھو اچھے بوتل تے لال کمائے مڑس تو کھائے بیٹھو اچھے بوتل تے کھان میں کھرو کم ڈھرو فلموں ڈسے تو ہوٹل تے کھان میں کھرو کم ڈھرو فلماں ڈسے تو ہوٹل تے لال کمائے مڑس تو کھائے بیٹھو اچھے بوتل تے لال کمائے مڑس تو کھائے بیٹھو اچھے بوتل تے او داڑی کوڑل مچھا ٹوریو ماپ کندے تے گراٹھ پوریو او داڑی کوڑل مچھا ٹوریو ماپ کندے تے گراٹھ پوریو وسکی جا بہ پگ پیے تو کیڑیوں مایاروں پیتل تے لال کمائے مڑس تو کھائے بیٹھو اچھے بوتل تے کھان بھی کھرو کم نہ ڈھرو فلماں ڈسے تو ہوٹل تے لال کمائے مڑس تو کھائے بیٹھو اچھے بوتل تے لال کمائے مڑس تو کھائے بیٹھو اچھے بوتل تے چاچڑ تو چچنائی مانو رکھن تا من میں بیائی او دن بچ چاچڑ چوتا چنائی مانو رکھن تا من میں بیائی اج دور اچیو اڑو واگن ایمان ویو آ موکل تے لال کمائے مڑس تو کھائے بیٹھو اچھے بوتل تے کھان میں کھرو کم نہ برو فلماں ڈسے تو ہوٹل تے لال کمائے مڑس تو کھائے بیٹھو اچھے بوتل تے لال کمائے مڑس تو کھائے بیٹھو اچھے بوتل تے